اپنے پیارے مسیح کے جنم دن کی بات کر رہا ہوں بہت سارے لوگ دوروں دوروں چل کے مسیح جی دا استقبال کرنے واسطے آئے اور بڑے خوبصورت تحفے لے کے آئے بادشاہ نو نظر چلان لئی نواں گیت پیش کرتا پیا ہاں لال جھک جھک کرن سلام بھائی منشا جی جتھے جمیا شان والا یسوع او دا دتا فرشتہ پگاہ میں او بادشاہ دا بادشاہ اے کتنا سونا یسوع آئیے تالیوں کے ساتھ آیا یا برا تو ایک شہزادہ چلو جی انہوں سجدے کریے